तो नावल साइयाँ आज कलम बिस्मा भट्टे। जमल ने उसके बाजुओं पर जोर देकर खुद से करीब किया। क्या जहर कराना चाह रही हो? उसकी आंखों में अपनी चाहत ना देकर वो दांतों को पीसते बोला, मुझे क्या ज़रूरत कुछ जहर करने की। अब मेरे अंदर बचा ही क्या जो जहर करूं। आपसे बेपनाह मोहब्बत थी जिसका आपको इल्म था। बेलौस जिस बात थे जो मैं आप पर लुटाती रही। एक तशनगी थी जो बचपन से आपकी सांसों से जुड़ी थी, आपसे छुपी नहीं रही। आपके इग्नोर करने से कितनी तकलीफ होती मुझे आप बेखबर नहीं। आपके पास न आने से कितना दिल जला मेरा ये भी जानते हैं आप। अपने अंदर की तलब तड़प सब आपके सामने खोल कर रख दी। अब कुछ नहीं बचा मेरे अंदर जो जहर करो। जहर तभी होता जब मुझे बदले में आपकी चाहत मिलती जो मुझे पूर महका देती। लेकिन मुझे बदले में कुछ नहीं मिला तो मैं अब खाली हूँ साईं। अब कुछ नहीं मेरे अंदर। अपनी वरा निगाह को उसकी आंखों में डाले वो एक दर्द से बोल रही थी। कोई खौफ कोई झिझक नहीं महसूस हो रही थी क्योंकि वो अपने अंदर की उस मलहिया को सुला रही थी जो जामल के एक नज़र से सुर्ख पड़ जाती थी। सुनो, तुम्हें मुझसे मोहब्बत थी और हमेशा रहेगी। उसके चेहरे से 1 इंच का फासला बनाते बड़े हक से जताया, तुम्हें मेरी परवाह है और हमेशा रहेगी। उसके माथे से माथा टिकाते फिर से हक जताया, खबरदार जो मुझसे लापरवाही दिखाए। जामल शाह सब बर्दाश्त कर सकता है लेकिन तुम्हारी लापरवाही क्या, तुम्हारी आंख के ज़रा से बदलने को भी वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। उसके माथे से माथा टिकाए आंखें बंद किए कहा, क्यों क्यों चाहते हैं मुझसे ये सब जब मैं आपकी मंजूर नज़र ही नहीं। आपके नज़दीक बहन की मोहब्बत इतनी है कि मुझे तो कहीं खो दिया आपने। अब जब मैं आपसे दूर हो रही हूँ आपके बार बार कहने पर तो होने क्यों नहीं दे रहे। उसके कलर को मुट्ठी में बेंचे इस्तफसार किया, तुम्हें क्या लगता है कि जामल शाह तुमसे शादी नहीं करता तो ये शाह हवेली तुम्हारी शादी कहीं और कर लेते हैं। उसकी तरफ गुस्से से देखते का वो इतना खोलकर बयान करने वाली तबीयत नहीं रखता था जिसका जवाब इतने ही चाहत से देता जिसकी मलिया मुंतजर थी। जामल शाह की मोहर लगी है तुम पर। तुम्हें ना भी अपनाता तो किसी की इतनी जरूरत नहीं होनी थी तुम्हें किसी और के नाम करने की। तुम्हारे लिए तो मैं कई लाशें खड़े खड़े बिछा दूँ तो तुम्हें शक गुजरा अब कि तुम मेरी मंजूर नज़र नहीं। वही सर्द लहजा वही गुस्सा जो हर वक्त उसकी तबीयत का खासा बनता जा रहा था। मलिया की आंखों में पानी भर आया। एक बार सही बस एक बार मेरे पास आ जाए। ये खुद से जंग जो आप लगाए बैठे हैं उसका हल मिल जाएगा। मैं समेट लूँगी आपको। यकीन तो करें मुझसे दूर रहकर क्यों खुद को तकलीफ़ दे रहे हैं। आप भी जानते हैं कि माँ हम संभाल लेगी खुद को अपने रिश्ते को। लेकिन इस चक्कर में आप मुझे और खुद को जोखिम में क्यों डाल रहे हैं। एहसान भाई से बदला ऐसे ना लें, हम दोनों का क्या कसूर है। साईं उसके चेहरे को हाथों में लिए वो उसको संभालना चाह रही थी। उसके दिल को संभालना चाह रही थी जो वो खुद को कैद कर रहा था खुद में। वो जानती थी कि जामल नहीं बोल रहा इस वक्त को जब एहसान शाह ने सबके सामने अनाबिया से मोहब्बत का एतराफ़ किया था। और वो जानती थी कि किसी ऐसे शख्स से शादी करके रहना जो आपसे मोहब्बत नहीं करता तो इंसान कितनी तकलीफ़ से गुजरता है। वो माँ हमको उसी तकलीफ़ से गुजरता महसूस कर रहा था और उसी की सज़ा वो एहसान शाह से ले रहा था खुद को मलिया से दूर रख कर। लेकिन वो दूर रह नहीं पा रहा था। बेशक साहब के सामने सख्त गिर साबित हुआ था लेकिन मलिया उसके अंदर के जामिल को जानती थी जो बेइंतहा मलिया से प्यार करता था। जामिल ने एक नज़र उसे देखा जो उसके दिल की ज़बान बने उसे देख रही थी। वो थक गया था उससे दूर रह रह कर, उसे तकलीफ़ देकर। खुद भी तो उसकी मोहब्बत में इतना पागल था कि उसका ज़रा सा इग्नोर करना उसकी जान पर बन गया था। चेहरे के तासुरात ढीले हुए थे। अपने बाजुओं को उसके गिर्द लपेटते वो उसकी गर्दन में चेहरा छुपा गया था। उसकी पकड़ एक बच्चे जैसी थी, जैसे एक बच्चा उदासी में अपने पसंदीदा इंसान के गले ज़ोर से लग जाता है। उसी तरह उस वक्त जामल शाह एक मासूम बच्चे की तरह मलिया की गर्दन में चेहरा दिए उसके गिर्द बाजू बांधे खड़ा था। मलिया ने एक हाथ उसकी कमर पर रखा और दूसरा उसके बालों में दे दिया। उसकी आंखें अश्क बार थीं। पहली बार जामल उसके करीब आया था। एक ठंडक उसके सीने में जैसे पड़ी थी। तुम्हें मुझसे मोहब्बत नहीं रही, अब भी मुझे इग्नोर करने लगी हो, बेवफा बन रही हो मुझसे दूर जाकर।
مجھے تکلیف پہنچا کر میرا خیال نہ کر کے تم خوش ہو، اب کہاں تمہیں مجھ سے محبت ہوگی، ظالم ہو تم۔ اس کی گردن میں منہ دیے ہی وہ روٹھا روٹھا سا بولا، اللہ قسم نہیں، بے پناہ محبت آپ سے سائیں۔ خبردار ایسے الفاظ دوبارہ نکالے تو ذرا سی گردن موڑ کر اس کے بالوں پر بوسہ دیتے وہ ذرا مصنوعی غصے سے بولے۔ جامل نے چہرہ اٹھا کر اس کے مقابل کیا، میری آنکھیں کیا کہہ رہی ہیں تمہیں؟ اس کو ایسے ہی اپنے حصار میں لیے وہ سنجیدگی سے بولا، یہی کہ ملیہ شاہ سے آپ کو بالکل بھی اب محبت نہیں رہی۔ اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر سنجیدگی سے کہا، اب اس کے منہ سے اظہار کرنے کا وقت تھا، وہ خود اعتراف کر کر کے تھک گئی تھی۔ جمل نے آنکھوں کو چھوٹا کر کے اسے دیکھا، جھوٹ بولنا بھی سیکھ لیا ان 2 دنوں۔ سرد لہجے میں کہا، ہاں اب جھوٹ ہی بولنا پڑے گا، کیونکہ سچ بولنے سے آپ اور دوریاں بڑھا دیتے ہو۔ اس کی آنکھوں میں یک ٹک دیکھتے ایک جذب کے عالم میں جواب دیا، میرے بنا کچھ بولے تم میرے دل اور آنکھوں کی حالت سمجھ نہیں سکتی کیا؟ ایک ہاتھ اس کے گال پر رکھتے سوال کیا۔ کبھی کبھی کسی کی جان کی خاطر منہ سے وہ الفاظ ادا کرنے پڑتے ہیں سائیں جو دل کے کسی کونے میں دفن ہو۔ اسی کے انداز میں اس کے گال پر ہاتھ رکھتے کا، مجھے زیادہ بولنا نہیں آتا، لیکن میں اپنے عمل سے تمہیں اس بات کا جواب دے سکتا ہوں، تمہیں خود جامل شاہ کو سمجھنا ہوگا۔ اس کے ماتھے پر بوسہ دیتے گمگیر لہجے میں کہا، کھانا کھا لے سائیں، ورنہ میں نے بھوک سے یہیں آپ کی پناہوں میں بے ہوش ہو جانا ہے۔ اس کے سینے پر سر رکھتے وہ بھوک کی شدت سے منمنائے، اچھا تو بھی ملازم کو کون میرے متھے مارنے کا ارادہ رکھتا تھا؟ اس کی کمر پر حصار تانگ کرتے مصنوعی غصے سے پوچھا، سائیں میں خود کھلاؤں گی، مجھے بڑی بھوک لگی ہے، آئیں میں کپڑے چینج کر دوں پہلے۔ اس کے حصار سے نکلتی وہ تیزی سے اس کا ہاتھ پکڑ کر ڈریسنگ روم میں لے گئی۔ وہ دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے اسے دیکھنے لگا جو نازک سی تھی۔ اس نے جلدی سے اس کے لیے ہلکا سا ٹراؤزر اور شرٹ نکال کر دی، لینا اس کو ایسے خود کو تکتا پا کر وہ جھنجھلا کر بولی۔ جمل نے مسکرا کر اس کے ہاتھ سے کپڑے لیے اور اس کے کمر میں ہاتھ ڈال کر گہری جسارت کی، 5 منٹ میں آتا ہوں۔ اس کے سرخ کندھاری چہرے کو محبت پاش نظروں سے دیکھتے وہ باہر چلا گیا۔ ملیہ نے اپنا رکا ہوا سانس بحال کیا، اس عمل کی بات کر رہا تھا، اگر جامل تو اس میں یقیناً ہمت نہیں تھی اس کی محبت سہنے کی۔ تیرا دماغ ٹھیک ہے؟ تو نے اسے خود بھیجا وہاں، تیری غیرت کہاں مار گئی تھی سیف ہے؟ دل شیر اس کو تنے چتونوں سے گھرتے بول رہا تھا۔ آج 2 دن بعد سیف حویلی آیا تھا، وہاں مال سے ہی وہ شہر والے اپارٹمنٹ چلا گیا تھا اور اب وہ واپس آیا تھا تو دل شیر کے فورس کرنے پر اسے سب بتانا پڑا، اور دل شیر تو اس کی بات سن کر کئی پل اپنی جگہ سے ہل ہی نہیں سکا، اور اب وہ اس پر گرج رہا تھا، مجھے صرف کیف نظر آ رہا ہے۔ زمر بھبھی نظر آ رہی تھی، نہیں برداشت ہو رہا تھا کیف کا ایسے تڑپنا۔ تب مجھے محسوس بھی نہیں ہوا کہ میں اتنا برا انابیہ کا ایڈکٹ ہو جاؤں گا، تھکے ہوئے لہجے میں کہا اور چہرے پر ہاتھ رکھ دیے۔ اس کا حلیہ بتا رہا تھا کہ وہ 2 دن سے ہی سویا نہیں، اور اس میں عنایہ کا کیا قصور تھا؟ دل شیر نے حیرت سے پوچھا۔ سیف نے اپنا سر ہاتھوں میں گرا لیا، اب تجھے اتنی شدت والے محبت بھی ہو گئی ہے، واہ، اور اس کا نتیجہ تم مال بھی دیکھ چکا تھا۔ سیف نے اکھڑے لہجے میں ڈانٹا، اسے اس قدر بے وقوفی کی امید نہیں تھی سیف سے۔ تبھی دروازے پر ناک ہوئی تو دونوں متوجہ ہوئے، چھوٹے شاہ جی، وہ بڑی بی بی بلا رہی ہیں اپنے کمرے میں، ملازم نے ادبن ہاتھ باندھ کر کہا۔ سیف کا چہرہ کھل اٹھا کیونکہ فرحین شاہ اسے بالکل بھی بات نہیں کر رہی تھی، بجائے اس کو بلانا۔ وہ فوراً سے اٹھا اور کمرے سے باہر چلا گیا۔ یا اللہ اسے ہدایت عطا کر، اب یہ انابیہ کے پیچھے نہ پڑ جائے، کوئی سواد کی لڑکی اس کے پلے ڈال دے جس کے چنگل سے یہ نہ نکل سکے، آمین۔ دونوں ہاتھوں کو ہوا میں اٹھایا شدت سے دل شیر نے دعا کی۔ اندر سے بہت پریشان تھا وہ سیف کے لیے۔ بھی جان آپ نے بلایا؟ دروازے پر دستک دیتے مسکرا کر کہا۔ فرحین شاہ جو بیڈ پر بیٹھی تھی اسے سر ہلا کر اندر آنے کا اشارہ کیا۔ وہ تیز سے اندر بڑھا اور بنا ادھر ادھر دیکھے سیدھا فرحین شاہ کے پاس پہنچ کر ان کو سینے سے لگا لیا۔ فرحین شاہ کے لیے یہ ایک حملے جیسا ہی تھا، لیکن وہ اپنے بیٹے کی اندر کی حالت سمجھ رہی تھی۔ میں بتا نہیں سکتا کہ میں کتنا سکون محسوس کر رہا ہوں اب، ان کو سینے سے لگائے وہ نم آلود آواز سے بولا۔ فرجی بیگم برخوردار۔ یوسف شاہ جو فرحین شاہ کی طبیعت کو سن کر پھرتی سے کمرے میں آ رہے تھے کہ سیف کو
फरीन शाह के सीने से लगे देखकर जल भून कर रौब से बोले। इस उम्र में भी जेल सी महसूस हो रही थी, वो भी अपने ही बच्चों से। यूसुफ शाह की आवाज़ पर फरीन शाह ने मुस्कुराहट ज़ब्त करते जानकर सैफ के गिर्द बाजू कर दिए। यूसुफ शाह को तो पितंगे लड़ गए थे जैसे इस मंजर को देखकर। इधर सैफ अपने बाप की आवाज़ पर उठना चाह रहा था, मगर माँ की आगोश ने सुकून इतना दिया था कि दोबारा उनको सीने में भेज गया। मेरी आवाज़ नहीं आई क्या तुम्हें? यूसुफ शाह सैफ के सर पर सवार होते दांत पीस कर बोले। सैफ ने गर्दन उठाकर उन्हें देखा और माँ के गिर्द बाहें कर दी। क्या शाह जी, मेरा बेटा मुझसे मिलने है, मैंने बुलाया है उसे, आप कुछ देर इंतज़ार कीजिए। सैफ के कंधे पर सर रखते बड़े मज़े से कहा कि यूसुफ शाह का चेहरा मारे जब्त से सुर्ख हो गया और फरीन शाह का दिल किया कि कहकर लगा कर हंसे। उठो यहाँ से, सैफ को तिखे चतनों से घूरते कहा। आगा जान, इतने दिन भी जान नाराज़ थी मुझसे, अब बुलाया है तो थोड़ी देर रहने देना पास। सारी उम्र आपके पास ही थी। खुद में फरीन शाह को बेचते मासूम सूरत लिए कहा, अब हमें कोई मनाने ना आए, जा रहे हैं मर्दान खाने। बैठो तुम दोनों माँ बेटा यहीं, अब यूसुफ शाह की जरूरत कैसी होगी? गुस्से से दोनों को देखते वो बाहर की तरफ बढ़े, लेकिन फिर रुके। दोनों उनको ही देख रहे थे। खबरदार, जो अपनी माँ के चेहरे का एक भी नक्श चुम्मा, खास तौर पर माथा पलट कर सैफ को सख्त से वार्न किया और लंबे लंबे डाग भरते कमरे से चले गए। ओ माई गॉड, बी जान, मेरे आका जान मुझसे जेलस हो रहे हैं। सैफ हंसता हुआ फरीन शाह को देखते बोला तो फरीन शाह का कहका गूंजा और ये कहका बाहर निकलते यूसुफ शाह के कानों में गूंजा और वो मुस्कुरा दिए। एक अरसे बाद उन्होंने फरीन शाह का कहका सुना था। उनका इश्क आज मुस्कुराया था, भला आज वो भी क्यों ना मुस्कुराते। हंसते हुए मर्दान खाने चले गए। हाँ, तुम्हारे आगा जान मेरे साथ किसी को बर्दाश्त नहीं करते, फरीन शाह ने हंसते हुए बताया। आई लव इट बी जान, आपको गोद में सर रख लो। उनके हाथों को चूमते पूछा। हाँ मेरे बेटे, मुस्कुरा कर उसका माथा चुम्मा तो वो मुस्कुराता उनकी गोद में सर रख दिए। तुम परेशान हो सैफ? उसके बालों में हाथ चलाते पूछा। हम थक गए हूँ बहुत, आंखें बंद किए कहा। चेहरा अफसुर्दगी की छाप दिखा गया था। अब तुम्हें अनाबे की ज़रूरत महसूस होने लग गई है, नरम लहजे में दरियाफ्त किया। उसने आंखें खोलकर उन्हें देखा। मेरा फैसला बहुत गलत था बीजान, उसकी आवाज़ में पछतावा था। अगर गलत होता तो आज दो जिंदगियां या तो मर गई होती या जिंदा लाश बन जाती, जमर और कैफ। उसके बालों में वैसे ही उंगलियां चलाते कहा तो सैफ ने फिर से उन्हें देखा। जानते हो ना कैफ कितनी शिद्दत से चाहता है जमर को। हमारी हवेली में सफ़े मातम बेच जाता अगर हम जमर को जाने देते। लहजे में खौफ था भी जान, लेकिन अनाबिया मुझ पर जैसे हावी हो गए। वो उसके अक्स को सोचते वो दिल गिरफ्तगी से बोला। तुमने देखा उसे, मिली हो क्या? खुश थी और उसके साथ लड़का भी कोई था? फरीन ने बेचैनी से सवाल कर डाले। सैफ ने उनके हाथ पकड़े और अपनी आंखों पर रख दिए। उसने अपने शोर को चुना मुझ पर बेजान। ये यकीन से बाला तर था। हमने वनी कहीं और किया था, लेकिन वो लड़का वो खोखर का बेटा नहीं था, वो कोई और था बेजान। कमर की शक्ल जहन में लाते वो पुरसोच निगाहों से बोला। फरीन शाह मुस्कुरा दी। उन्हें तो इल्म था ना कि वो कौन था। वो पुरसकून थी क्योंकि अनाबिया ने उसी लड़के को चुना था जिसके निकाह में थी, जिन्हें वो खुद भी राजी थी। तो अब तुम उसे तांग करोगे क्योंकि तुम्हें उसकी मौजूदगी बुरा तांग करती है? उसे नरम लहजे से पूछा। नहीं बीजान, मैं अब ऐसा नहीं कर सकता। उसकी मोहब्बत को धुतकारा मैंने हमेशा। अच्छी बात है, अगर उसे ऐसा शख्स मिला है जो उसे बेलौस मोहब्बत करता है। उदास मुस्कान से जवाब दिया और फिर से आंखें बंद कर ली। बीबी जान, बाहर कोई लड़की आई दरवाजे पर। मुलाजिम ने नाक करते कहा, कौन है? फरीन शाह ने घड़ी देखते पूछा। रात के 8 बज रहे थे। कोई शनीजा, ऐसा ही नाम है बीबी जान, और आपसे मिलना चाहती है। मुलाजिम ने फिर से कहा, शनीजा? सैफ ने हैरत से बोला। फरीन ने एक नज़र सैफ को देखा। उसे इधर ही भेज दो। मेहमान खाने में भेजने की बजाय उसे यहीं बुला लिया। जी बीबी जी, वो जवाब देती फ़ौरन चली गई। बी जान, वो आपसे क्यों मिलना चाहती? सैफ उनकी गोद से उठता कन्फ्यूज़ होता बोला। अब ये कौन है और मुझसे क्या चाहती? ये तो उसके यहाँ आकर मुझसे बात करके इल्म होगा ना बेटे। सैफ के माथे पर बोसरते प्यार से कहा। सैफ ने पहलू बदला। वो उसकी मौजूदगी शाह हवेली में तसव्वुर नहीं कर पा रहा था। तभी दरवाज़ा खटका और शनीजा अंदर दाखिल हुई। अस्सलाम वालेकुम। अंदर आते फरीन शाह को देखते सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, आओ बैठो बेटा।
سب نے صوفے کی طرف اشارہ کرتے کہا۔ شنیزا نے اسے دیکھا جو اسے ہی سنجیدہ نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ خاموشی سے صوفے پر بیٹھ گئی، ہاتھ آپس میں پیوست کر لیے۔ کیا نام تمہارا؟ فرین شاہ نے پوچھا۔ شنیزا۔ سیف کی کلاس فیلو رہ چکی ہوں کینیڈا میں، اپنا ہلکا سا تعارف کروایا۔ اچھا تو بچے یہاں کیسے آنا ہوا؟ سیف کو دیکھ کر پوچھا۔ آپ کا بیٹا تو مجھے پل پل مار رہا ہے، سوچا مر جانے سے پہلے ایک درخواست آپ کے حضور بھی پیش کر دوں، شاید آپ ہی میری زندگی کا پروانہ مجھے دے سکیں۔ سیف شکایتی نظروں سے دیکھتے وہ فرین شاہ سے مخاطب تھی۔ فرین شاہ نے نہ سمجھی سے دونوں کو دیکھا۔ کیا مطلب اس بات کا؟ موت کا پروانہ؟ درخواست؟ کھول کر بات کرو بچے۔ فرین شاہ اب بالکل سنجیدہ نظر آ رہی تھی۔ میں تو آپ کے بیٹے کے سامنے ہر طرح کی منت کر کے دیکھ چکی ہوں، لیکن نہ جانے کیسا دل ہے اس کا جو نرم پڑ ہی نہیں رہا۔ اس کے ساتھ زندگی جینے کے لیے مجھے اپنے پاپا کو چھوڑنا پڑا کیونکہ انہیں سیف پسند نہیں تھا۔ اس وقت میں ان کی پہنچ کی وجہ سے ڈر گئی تھی اور سیف کے پرپوزل کو پوری یونیورسٹی کے سامنے ریجیکٹ کیا تھا۔ شنیزا کا سر جھک گیا۔ آج بھی وہ پل یاد کر کے اسے بھی رونا آ رہا تھا اور پچھتاوا لگ رہا تھا۔ فرین شاہ نے سمجھنے والے انداز میں اسے غور سے دیکھا جو اب شرمندہ سے سر جھکا چکی تھی۔ اچھا تو تم تھی جسے میرے بیٹے کو خاموش کروا دیا تھا؟ فرین شاہ نے ڈانٹ کر پوچھا۔ تو شنیزا کا سر اور جھک گیا۔ بی جان تم چپ کرو۔ فرین شاہ نے سیف کو ٹوکا جو کوئی بات کرنے لگا تھا۔ اب کیا تمہارے فادر کچھ نہیں کریں گے تمہاری شادی کے حوالے سے؟ یہ انہیں کوئی پرواہ نہیں؟ فرین شاہ نے پوچھا۔ ان کو میں نے چھوڑ دیا اور انہیں فرق نہیں پڑتا کیونکہ ان کو اپنی پراپرٹی زیادہ پسند تھی۔ وہ کہتے تھے کہ جو پراپرٹی میرے نام ہے وہ ان کا نام کر دی جائے تو وہ میری شادی میری پسند سے کر دیں گے، لیکن اگر ایسا ہو بھی جاتا تو تب بھی وہ مجھے ساتھ نہیں رکھتے کیونکہ ان کا سوشل سرکل میں بے عزتی کا مقام ہونا تھا۔ اس لیے میں انہیں چھوڑ کر یہاں آ گئی۔ انہیں فرق بھی نہیں پڑے گا۔ ان کا دل رکھنے کے لیے ان کی دوسری بیوی اور بچے ہیں۔ اپنے ہاتھوں کو آپس میں مسلتے ہوئے وہ سنجیدگی سے بتا رہی تھی۔ اس طرح سر اٹھا کر انہیں دیکھا تھا۔ ہم تو رہ کہاں رہی ہو؟ پھر سے پوچھا۔ ہوٹل میں نے تو اس حوالے سے بھی آپ کے محترم بیٹے کی منت کی تھی کہ میری چاہت کے عوض اپنے نام کر کے اس حویلی کے کسی کونے میں جگہ دے دے۔ اس کا نام تو ہوگا میرے پاس، لاوارثوں والا احساس تو نہیں ہوگا کم سے کم۔ سیف کو پھر سے شکایتی نظروں سے دیکھتے کہا۔ تمہیں اس حویلی کا کونا کیوں چاہیے؟ مجھے تو لگا تھا کہ تم سیف سمیت اس کا کمرہ مانگو گی۔ فرین شاہ سنجیدگی سے اسے جانچنا چاہا۔ شنیزا نے جھٹکے سے سر اٹھا کر انہیں دیکھا اور یہی چونکنے والی حالت سیف کی تھی۔ جی اسے حیرت ہوئی۔ کیوں؟ میری بہو بننا پسند نہیں کیا؟ فرین شاہ نے شرارت سے پوچھا تو شنیزا سرخ پڑ گئی۔ اب کیا وہ منہ سے ہاں کرتی؟ بھی جان سیف سے تو بات ہی نہیں باندھ رہی تھی کہ وہ اس دوران کیا بولے۔ تم چپ کرو۔ فرین شاہ نے دوبارہ چپ کروا دیا کہ وہ اتنا سا منہ لے کر بیٹھ گیا۔ لڑکی تم آج سے اوپر کمرے میں رہے گی، ملازمہ سے کہہ کر میں تمہارا کمرہ سیٹ کروا دیتی ہوں اور شاہجی سے میں بات کر لوں گی۔ اسی ہفتے تم دونوں کا نکاح ہے۔ فرین شاہ نے شنیزا کو دیکھتے حاک مانا انداز سے کہا۔ دونوں ہی اپنی جگہ اچھل کر رہ گئے۔ بی جان کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ سیف نے حیرانی سے پوچھا۔ بی جان میں کیسے؟ آج میرا سارا سامان ہوٹل میں ہے۔ شنیزا گڑ بڑھاتے بولی۔ اسے نہیں علم تھا کہ اتنی جلدی سب پلان ہوگا، سب کل تمہارا کمرے میں موجود ہوگا۔ سیما فرین شاہ نے حتمی بات کی، اپنے ملازمہ کو آواز دی جو چند سیکنڈ میں اندر داخل ہوئی اور مودب سے کھڑی ہو گئی۔ فوراً سے مہم کے ساتھ والا کمرہ جو خالی ہے اسے سیٹ کرو اور بیبی کو وہاں لے کر جاؤ۔ فرین شاہ نے اسے حکم دیا تو وہ فوراً سر ہلاتے کمرے سے نکل گئی۔ بھی جان ایسے اچانک مجھ سے تو پوچھ لیں۔ سیف نے زچ ہوتے کہا۔ سیف بیٹا ساری زندگی تم نے وہ کیا جو تمہیں صحیح لگا، ہمارے ہر فیصلے کو تم نے رد کیا، ہر اس فیصلے کو ترجیح دی جس سے ہم مخالف تھے۔ آج پہلی اور آخری بار تم ہمارا کہا مان لو۔ اس فیصلے کو ٹھنڈے دماغ سے سمجھنا۔ اب ہم بوڑھے ہو رہے ہیں، اتنی ہمتیں نہیں رکھتے کہ تم لوگوں کے درد اور غم سنبھالیں۔ اب تم لوگوں کی باری ہے ہمیں سنبھالنے کی۔ فرین شاہ نے سیف کے کندھے پر ہاتھ رکھتے پیار سے سمجھایا۔ ان کی باتوں میں پاور تھی۔ تبھی وہ گہرا سانس لے کر سر جھکا گیا۔ آنکھوں میں انابی کا چہرہ بار بار آتا۔ نظر اٹھا کر شنیزا کو دیکھا جو پریشان تھی سیف کی حالت پر۔ پھر اس نے بی جان کو دیکھا جو مسکرا کر شنیزا کو دیکھ رہی تھی، یعنی اب اسے اپنی بی جان کی سننی تھی۔ سب ٹھیک کرنا تھا۔ ٹھیک تو کہا تھا اس کی بی جان نے کہ ہر بار اس نے
خود ہی فیصلے کیے اور نقصانوں اٹھایا۔ اب اسے سکون چاہیے تھا اور اسے اپنی بیجان کے مسکراتے چہرے سے لگ رہا تھا کہ اب اسے سکون مل جائے گا۔